ہے کہ کیونکہ اس کی کوئی دلیل نہیں, یہ اپنی طرف سے اضافہ کیا. اسی طریقے سے دینی مدرسوں کا معاملہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو مدرسہ تھا صفہ تھا, چبوترا تھا, ایک اس کے اوپر بھی چھت ایسی تھی, اب شاندار عمارتیں بن رہی ہیں. تو یہاں پر بھی وہی بات ہے کہ علم دین کے طلبہ کو اگر راحت پہنچائی جائے گی یہ ثواب کا کام ہے. راحت پہنچانے کی نیت سے کرنے کا ثواب ہوگا, لیکن کوئی نہیں کہا کہ پڑھنے پڑھانے کا ثواب پکی عمارت کی بجائے, پکی عمارت میں پڑھنے کا ثواب زیادہ ہوتا ہے, کچی عمارت میں پڑھنے کا ثواب کم ہوتا ہے. یہ جہالت کی بات ہوگی اور یہ بدعت کی بات ہوگی. اب اسی سے آپ سمجھ لیجئے, آج کل جو یہ اذانوں میں سلسلہ چلا ہے, اذانوں کے بعد الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, درود شریف بڑی نعمت ہے, اتنی بڑی عبادت ہے کہ جب اس کے فضائل احادیث میں ہم دیکھتے ہیں, بلکہ خود قرآن کریم میں اس کا حکم آیا ہے, تو میں سچ کہتا ہوں دل یہ چاہتا ہے کہ کوئی اور کام یہ نہ کریں سوائے بس درود شریف پڑھنے کی. درود شریف ہی پڑھتے ہیں, اتنی خیر و برکت کی چیز ہے درود شریف. دین کا اور دنیا کی, دین اور دنیا کی فلاح اور کامیابی ہے. لیکن ہر ایک چیز کا ایک محل ہے. تو اذان حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کو سکھائی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اور کہا کہ اس کے مطابق اذان دو. مدینہ طیبہ میں حضرت بلال حبشی اذان دیتے تھے, مکہ معظمہ میں مقرر کیا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے بعد حضرت ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, وہ اذان دیتے تھے. اس کے بعد سے پوری امت اسی طریقے سے اذان دیتی چلی آ رہی ہے, 1400 سال ہو گئے. ائمہ اربعہ, فقہا, تمام مسالک سب اس پر متفق چلے آ رہے کہ اذان یہی ہوگی. اب اس میں کسی لفظ کی کمی بیشی کرنا یہ سمجھ کر کہ یہ زیادہ بہتر ہے, یہ بدعت ہے اور اضافہ ہے دین کا بغیر کسی دلیل کے. اب اذان کے بعد السلام علیکم یا رسول اللہ پکارنا اور یہ کہنا کہ صاحب درود شریف کے فضائل بہت ہیں, ٹھیک ہے فضائل بہت ہیں, لیکن اس موقع پر درود شریف پڑھنے کی کوئی فضیلت کہیں مذکور نہیں. اگر یہ اس موقع پر درود شریف پڑھنا مقصود ہوتا تو بلال حبشی نہ کرتے یہ کہا اور حضرت ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ کرتے یہ کہا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ہدایت نہ کرتے کہ تم ایسا کیا کرو. تو کیا مطلب ہے حضور سے غلطی ہو گئی تھی الحاظ باللہ, وہ بھول گئے تھے, ان کو سمجھ میں نہ آئی وہ بات جو تمہاری سمجھ میں آئی ہے کہ اس وقت درود شریف پڑھا کرو. یہ تو ایک قسم کی تہمت لگانا ہے سردار دو عالم سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ گویا ان کے سمجھ میں نہیں آئی تھی بات, ہم اس سے بہتر کام کرتے ہیں. رسول سے بہتر کوئی کام کر سکتا ہے دین کے اندر؟ اور صحابہ سے آگے کوئی بڑھ سکتا ہے دین کے معاملے میں؟ تو یہ بدعت کی بات ہے, جہالت کی باتیں ہیں. اب جنازے کے بعد جنازہ اٹھاتے کہتے ہیں کہ کلمہ شہادت نعرے لگواتے ہیں لا الہ الا اللہ. بھائی لا الہ الا اللہ بہت اچھی بات ہے, لیکن یہ دیکھو کہ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا تھا یا نہیں کیا تھا, صحابہ کرام نے ایسا کیا تھا یا نہیں کیا تھا. اگر کیا تھا تو ضرور کرو, اگر اس کی کوئی ہدایت کی تھی ضرور کرو. تو حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے جنازے اٹھائے ہیں اپنے ہاتھ سے, کچھ تندہ دیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, جنازے کے ساتھ چلے ہیں, اپنے کفن دفن میں شریک رہے ہیں صحابہ کرام کے. تو اگر یہ کوئی مطلوب ہوتی شریعت میں اس موقع پر کلمہ طیبہ پڑھنا بلند آباد سے, تو کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ دیتے؟ تو تم زیادہ جانتے ہو یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے زیادہ؟ تو یہ جہالت کی باتیں ہیں, بدعت کی باتیں. اسی طریقے سے تیسرا سوم مت انتقال ہو گیا, اب تیسرے دن سب جمع ہوں گے ساتھ. بھائی سوم ہوگا فلاں جگہ جمع ہوں گے, قرآن خوانی ہوگی, مٹھائی بٹے گی اور کھانا کھائیں گے. تو غریبوں اور مسکینوں کو کھلانے کی بجائے خود مالدار ہی لوگ کھا جاتے. حالانکہ بھائی اگر میت کو ثواب پہنچانا ہے تو صدقہ خیرات کرو, اور صدقہ خیرات کا طریقہ یہ کہ ایک ہاتھ سے دو دوسرے کو خبر نہ ہو اخلاص کے ساتھ, اور تم دھوم دھڑکا کر رہے ہو
اول تو اس میں بہت سارے خاندانی کے لوگ آ کے کھا جاتے ہیں، مالدار ہوتے ہیں، جو غریب ہوں گے تو ان بیچاروں کو بھی سب کو سامنے اعلان کر کے کھلا رہے ہوں گے، تو ان کو فقیروں کو ہم کھانا کھلا رہے ہیں. شریعت نے صدقے کا طریقہ یہ بتلایا کہ اس طریقے سے ایک ہاتھ سے دو تو دوسرے ہاتھ کو خبر نہ ہو، شریعت کے خلاف طریقہ. پھر یوں سمجھنا کہ تیسرے دن اگر کریں گے جب تو ثواب ملے گا، اور چوتھے دن کریں گے تو نہیں ملے گا یا کم ملے گا، یہ بھی جہالت کی بات ہے. تیسرا دن کوئی مقرر نہیں کیا شریعت نے اس کام کے لیے، دوسرے دن کر لو، پہلے ہی دن کر لو. لیکن کھلانا مالداروں کو نہیں، غریبوں کو کھلاؤ، ایک بات. اور دوسری بات یہ کہ عام طور سے جو کھانا کھلایا جاتا ہے توم میں اور میت کے گھر پہ، عام طور سے جو بےچارے ناواقف ہوتے ہیں ان کو مسئلے مسائل نہیں معلوم ہوتے، میت کے ترکے میں سے کھلا دیتے. میت کا گھر ہے، اس کے گھر میں چاول بھی پڑے، گھی بھی رکھا ہے، سامان مسالہ وغیرہ بھی رکھا ہے، اسی میں سے کھانا پکا کے کھلا دیا، یا اس کو کچھ پیسے تھے اسی کے پیسے سے کھانا دلوا دیا. حالانکہ یہ جائز نہیں، جب وہ مر گیا بےچارا مرنے والا، اب تو اس کی ساری چیزیں جو اس کے ترکے میں ہیں، روپے پیسے ہوں یا گھر کا سامان ہو، نمک مرچ تک ہو یا کوئی سوئی دھاگا تک بھی ہو، اب وہ میت کی تو ملک رہا نہیں، وہ تو بےچارا ملک سے آزاد ہو گیا، چلا گیا، وہ ملکیت ہو گیا وارثوں کی. اب صاحب سب وارثوں کی ملکیت ہے مشترک، جب تک سارے وارث مل کر راضی ہو کر یہ فیصلہ نہ کریں کہ ہم اپنے اس پیسے میں سے صدقہ خیرات کریں گے، اس وقت تک اس میں سے صدقہ خیرات کرنا جائز ہی نہیں کہ جائے کہ مالداروں کو کھانا کھلا دیں. یہ تو حلوائی کی دکان پر نانا جی کی فاتحہ ہو گئی کہ مال ہے وارثوں کا اور آپ نے صدقہ خیرات کر کے سوچا کہ چلو ہم کوئی نیک کام کر رہے ہیں. اور اگر وارثوں میں کوئی نابالغ ہے تو اس کی اجازت سے بھی اس کا حصہ نہیں دے سکتے، کیونکہ قاعدہ یہ ہے کہ غریب بچہ جو نابالغ ہے، اگر اس وہ کہے بھی کہ لو میرے پیسے میں سے تم صدقہ خیرات کر دو، صدقہ خیرات کرنا جائز نہیں ہوتا، اس بیچارے کے اندر عقل نہیں ہے. یا اسی طریقے سے کوئی وارث اگر بیچارہ مجنون ہے، پاگل ہے، تو اس کا حصہ جو میراث کا وہ محفوظ رکھنا پڑے گا، اس میں سے کسی کی دعوت کرنا اور صدقہ خیرات کرنا جائز نہیں. اب دیکھیں کتنی خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں، اس میں وارثوں کا حق مارا جا رہا ہے اور بدعت ہو رہی ہے. تیسرے دن کا اپنی طرف سے مقرر کر لیا، اگر تیسرے دن نہ ہوا تو قیامت ٹوٹ پڑی، کریں گے انہوں نے تو تیجا بھی نہ کیا، انہوں نے تو سوم بھی نہ کیا، پھر دسواں آئے گا، پھر چالیسواں آئے گا، پھر برسی ہوگی. شریعت میں نہ تیسرے کا کوئی ذکر، نہ چالیسویں کی کا کوئی ذکر، نہ برسی کا کوئی ذکر. ایک صاحب مجھ سے پوچھنے لگے کہ صاحب گیارہویں کا کیا حکم ہے، میں نے کہا قرآن میں کہیں گیارہویں لکھی ہوئی نہیں ہے، نہ حدیث میں کہیں گیارہویں لکھی ہوئی، نہ فقہ میں کہیں گیارہویں لکھی ہوئی، اس بات تو ہمیں تو خبر نہیں کہ گیارہویں چیز ہوتی، تم ہی جانتے ہو گے، میں تو جانتا نہیں گیارہویں کی کیا چیز ہوتی ہے، اگر کوئی دین کی بات ہوتی تو جان رہے ہوتے ہم، دین کی کسی کتاب میں لکھی ہوئی نہیں ہے. تو یار لوگوں نے اپنی طرف سے اضافے کر کر کے دین کا حلیہ بگاڑ رکھا ہے، اپنی طرف سے جو چاہتے اضافہ کر دیتے ہیں، اور یہ حرام، کل بدعت ضلالہ اور گمراہی ہے.